बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं एक ख़ास टॉपिक पे आप सबके साथ बात करूँगी। पिछले चंद दिनों से सोशल मीडिया पे एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। आफ्ताब इकबाल, जो कि खबरनाक के होस्ट हैं, आफ्ताब इकबाल, उन्होंने हबीब जालिब के बारे में कहा है कि मैं उनको शायर नहीं मानता, और साथ उन्होंने ये भी कहा था कि शहबाज शरीफ जिस बंदे की शायरी को पढ़ रहा है वो क्या शायर होगा। पाकिस्तान के जो इनकलाबी शायर जिनको बोला जाता है, जो पाकिस्तान के शायर हैं, उनका मजाक उड़ाने की कोशिश की गई है। तो आज मैं उन अजीम शायर की बेटी ताहिरा जालिब साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। तो आइए इनसे इस केस के बारे में जानते हैं कि क्या अपडेट्स हैं इनके पास। ताहिरा साहबा, आप मुझे ये बताइएगा कि बेसिकली ये मामला है क्या जो आफ्ताब इकबाल ने हबीब जालिब के बारे में बोला है, इसके बारे में क्या अपडेट्स हैं? देखें जी, बात ये है कि उन्होंने अपने एक प्रोग्राम में जालिब साहब के बारे में ये बात की कि खुदा का खौफ करो। ये कोई शायरी है जो शहबाज शरीफ पढ़ता है, और हबीब जालिब तो शायर ही नहीं थे। ठीक है जी। तो बात यह है कि हबीब जालिब साहब आवाम के शायर, अवामी शायर, लीडर, जिन्होंने अपने बीवी बच्चों को इग्नोर कर दिया। अपने बीवी बच्चों के साथ 6-6 महीने उन्हें अकेला छोड़ के जेलों में, सड़कों पर, जलसों में और अदालत में अवाम का मुकदमा लड़ते रहे। वो उस जालिब के लिए, अवाम के जालिब के लिए अपना आफ्ताब इकबाल साहब ये बात कर रहे हैं कि वो शायर ही नहीं है। ठीक है। तो मैंने पहले भी उनके लिए ये बात की, और ये हर इंटरव्यूज़ में यही बात करती आ रही हूँ कि अपने लाइव प्रोग्राम में नेशनल टीवी के ऊपर बैठ के उन्होंने ये बात की है, और उसी जगह पे बैठ के वो कौम से माफ़ी मांग ली, क्योंकि हबीब जालिब आवाम के शायर हैं। आवाम का दिल दुखा, आवाम ने अपना गम व गुस्से का इजहार किया कि हमारा दिल दुखा है कि आफ्ताब इकबाल साहब ने ये जालिब साहब के बारे में बात की, और उन्होंने, उनकी बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ हैं उनके। जब इंडिया में देखें कि इंडिया में अगर कोई मसला होता है तो वहाँ के जो यूनिवर्सिटीज़ के बच्चे बच्चियाँ हैं वो हबीब जालिब साहब का कलाम पढ़ रहे हैं। हमारे सियासतदान देख लें, असम्बली हॉल्स में जालिब साहब को अपना पढ़ते हैं, अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। हमारे वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब, वो जालिब साहब को पढ़ते हैं। जब यहाँ पे कोई मुसीबत आती है, कोई परेशानी आती है, तो हमारे सियासतदान जो हैं वो जालिब साहब को पढ़ते हैं। इल्हाम इकबाल साहब के जो पोते हैं वलीद इकबाल साहब भी जालिब साहब को पढ़ते हैं। अपना सेनेट में मुशाहिदुल्लाह खान साहब भी पढ़ते रहें जालिब साहब को। ठीक है जी। और फिर से देखें, ये मौका, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि ये मौका जो है शिबली फराज साहब ने दिया है आफ्ताब इकबाल को, क्योंकि शिबली फराज साहब ने भी जालिब साहब को कहा कि मैं हबीब जालिब साहब को शायर ही नहीं मानता। तो बात यह है कि हमारे बड़ों ने हम लोगों को अदब करना सिखाया है। अहमद फराज साहब जालिब साहब के साथ, उनके साथ मुशायरों में जाते रहे, उनके दोस्त, मतलब दोस्तों में रहे, और इकट्ठा आते जाते रहे, बैठते उठते रहे, मुशायरे अटेंड करते रहे। और हमारे वालिद साहब ने हमें बताया कि अहमद फराज साहब मेरी बहुत इज़्ज़त करते हैं, एहतराम करते हैं, हमारी दोस्ती का रिश्ता, एहतराम का रिश्ता है। तो इस रिश्ते से, इस नाते से मैं शिबली फराज साहब के वालिद साहब की बहुत इज़्ज़त करती हूँ, क्योंकि हमारे वालिद साहब ने हमें नहीं ये सिखाया कि बड़ों की अपना कोई गलत अल्फाज बोलने चाहिए, मुझे नहीं बोलने चाहिए, जैसे कि शिबली फराज साहब ने कह दिया, ये मैं नहीं कह सकती। अब तक इस केस में क्या प्रोग्रेस हो चुकी है और आगे आप क्या करने वाली हैं? मैंने अपना उनको 3 दिन का टाइम दिया था कि अगर तो वो माफ़ी मांग लेते हैं आफ्ताब इकबाल पूरी कौम से तो ठीक है, नहीं तो मैं उनको लीगल नोटिस भेजूंगी। तो 3 दिन के बाद फिर मैंने उनको एक लीगल नोटिस भेजा भी है, और उन्होंने यानी ये हमें बताया, दिखाया यही कि मैंने रिसीव नहीं किया।
تو اس کے جواب میں انہوں نے مجھے نوٹس بھیج دیا، لیگل نوٹس مجھے بھیج دیا، میرے اوپر کیس کر دیا، 10 کروڑ کا ہرجانہ کر دیا کہ آپ نے چیرنگ کراس کے اوپر میرے والد صاحب کے خلاف، میرے خلاف آپ نے پلے کارڈ اٹھائے ہوئے تھے، آپ نے بینرز اٹھائے ہوئے تھے، آپ ہم سے معافی مانگے۔ تو اب ہم نے ایک وکیل کیا ہے، جالب صاحب کے ساتھی ہیں، انسانی حقوق کے علمبردار ہیں، اور وہ کیس لڑ رہے ہیں۔ آج ڈیٹ تھی، عدالت اپنا جو ہیں سیشن جج سمینہ حیا صاحبہ جج ہیں، ڈسٹرکٹ سول جج۔ تو آج ڈیٹ انہوں نے دی ہے، انہوں نے سنا، نوٹس بنایا، نوٹس بھیج دیے ہیں آفتاب اقبال صاحب کو، اور 15 مارچ ہے ڈیٹ اگلے مہینے کی۔ تو آپ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے۔ مجھے عدالتوں سے پوری امید ہے کہ مجھے انصاف ملے گا۔ سب سے پہلے تو مجھے اللہ سے پوری امید ہے، اور پورے جو پاکستان میں جالب صاحب سے پیار کرنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ میرے ساتھ ہیں، وہ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے، میری آواز کے ساتھ آواز ملائیں گے۔ میں ان کے مشن کو لے کے چل رہی ہوں۔ ایک ہمیں سوشل میڈیا پہ یہ سننے کو مل رہا ہے کہ آپ اپنے والد صاحب کے نام کو کیش کرنے کی کوشش میں یہ سب کچھ کر رہی ہیں۔ میں کریم چلاتی ہوں، محنت مزدوری کر رہی ہوں، نیٹ سول ٹیکنالوجیز میں جاب بھی کرتی ہوں، محنت مزدوری سے اپنے گھر کو چلا رہی ہوں، اور کبھی آج تک کسی سے کچھ مانگا نہیں، نہ اپنے والد صاحب کے نام کو مس یوز کیا ہے، نہ بیچا ہے۔ لوگ فیس بک کے اوپر آ کے لکھ رہے ہیں کہ جی اپنے والد صاحب کو مس یوز کر رہی ہیں، بیچ رہی ہیں، کیش کروا رہی ہیں، تو اس طرح کی کبھی کوئی بات نہیں ہے۔ میڈیا آتی ہے، یہاں سے ہو کر جاتی ہے، آپ لوگ آ کے یہاں پہ میرے گھر کو آ کے دیکھ سکتے ہیں، اور میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں، عزت کی روٹی کھا رہی ہوں، اور اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں۔ تو میم ہمیں یہ بتائیں کہ کیا ان لوگوں کو ایسا کرنا چاہیے جو ہماری قوم کا سرمایہ تھے، ہمارے قومی شاعر تھے، ان کے بارے میں ان کو ایسی نازیبا باتیں کرنی چاہیے تھی انہیں؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ آپ نے سوال کیا ہے، بالکل صحیح کیا ہے۔ اس طرح کی باتیں، ہمارے قوم کا سرمایہ جالب صاحب نے بہت قربانیاں دی ہیں، اور قوم کے لیے ہی اپنی زندگی کو وقف کر دیا تھا، اور اپنا زندگی ان عوام کے نام لکھ دی تھی، اپنی بیوی بچوں کو اگنور کر دیا تھا۔ کیا آفتاب اقبال نے یہ سب کچھ اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے کیا ہے؟ اقبال صاحب جو ہیں وہ اس طرح کی ہوچے ہتھ کنڈے کرتے رہتے ہیں، اور اس طرح کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں، اور وہ اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے یہ سارا کچھ کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے دوسرے پروگرام میں یہ کہا ہے کہ میرا تو فائدہ ہوا ہے، میرا کیا گیا، میرا تو کوئی نقصان نہیں ہوا، میری تو ریٹنگ بڑھ گئی ہے۔ تو اس طرح کی وہ حرکتیں کرتے رہتے ہیں اور معافیاں مانگتے ہیں۔ توبہ نعوذ باللہ، ہمارے جو پاک ہستیوں کے بارے میں انہوں نے باتیں کی، معافی مانگ لی، پھر انہوں نے سلطان رئیس صاحب کے بارے میں بات کی تو ان کے بیٹے سے معافی مانگ لی، اور بہت سارے اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جن کے بارے میں انہوں نے باتیں کی، غلطیاں کی، باتیں اس طرح کی ہرزہ سرائی کی، تو وہ معافیاں مانگتے رہیں۔ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے۔ آج اگر ہم ان کو نہیں روکیں گے تو نیکسٹ یہ جو ہیں فیض احمد فیض صاحب بھی ہیں، علامہ اقبال صاحب بھی ہیں، احمد فراز صاحب بھی، کتیل شفائی صاحب ہیں، ان کے بارے میں یہ بات کر سکتے ہیں اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے۔ تو اس لیے سارا کچھ کر رہی ہوں، نہ کہ یہ کہ میں جالب صاحب کو کیش کروانے کے لیے یا پیسے لینے کے لیے یہ میں نے یہ کیس کیا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ آپ ہر طرح سے آ کے میرے گھر کو دیکھیں، میڈیا آ رہی ہے، ان سے پوچھ سکتے ہیں، میرے گھر کو چیک کر لیں میں کیا کر رہی ہوں، کیسے نہیں۔ اگر یہ سارا کچھ کرنا ہوتا تو یہ بہت پہلے ہی اپنے والد صاحب کے نام کو میں کیش کروا لیتی۔ جی، میسیج یہ دینا چاہوں گی کہ جو نیو جنریشن ہے، میں چاہتی ہوں کہ جالب صاحب کا جو کلام ہے شامل نصاب ہونا چاہیے، جو نیو جنریشن ان تک جالب صاحب کا پیغام پہنچنا چاہیے، اور ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ جالب صاحب کون تھے، ان کی قربانیاں کیا، انہوں نے قربانیاں دی ہیں، اور ان کو پڑھنا چاہیے جالب صاحب کے بارے میں کہ جالب صاحب کیا تھے۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کا۔ جی تو ناظرین، آپ نے سب باتیں سنی، اور
ہم نے اپنے چینل کے ذریعے آپ سب کو ساری حقیقت سے روشناس کروایا. اپنی کمنٹ کا رائے آپ ضرور کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. نیکسٹ اپڈیٹ کے لیے اللہ حافظ.